عید میلاد النبی کا یہ جو جلوس ہے ہمارے دلی شاستری پارک سے نکل رہا ہے، حضور علیہ السلام کی مبارک ولادت کی خوشی میں تمام مسلمان جو صحیح العقیدہ سنی ہیں وہ اس جلوس کو نکالتے ہیں شانتی سے، اور دنیا بھر کے اندر شانتی کا امن و پیغام کا جو ہے وہ پرچار کرتے ہیں، اور ساتھ میں یہ کہ اکثر پوری دنیا میں ہی حضور علیہ السلام کی ولادت مبارک کا جشن جو منایا جاتا ہے۔ باقی یہ ہے اس پیغام کے اندر کہ لوگوں کو چاہیے کہ خرافاتوں سے اس میں پرہیز کریں، اور جتنے بھی سال ثواب کے لیے لنگر رسائل کھانا وغیرہ جو بھی ان کو ادب اور تمیز کے دائرے میں رہ کر ہی جو ہے وہ تقسیم کریں، کسی دوسرے کو اپنے جلوس سے اپنی گاڑیوں سے اس طریقے سے کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی نہ آنے دیں۔ ایک یعنی اچھا اور پازیٹیو تھنکنگ ہونی چاہیے اور پازیٹیو ہی میسیج ہی جانا چاہیے تمام جو ہے مساجد وغیرہ کے جو جلوس نکلتے ہیں ان سب کی طرف سے۔ آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟